بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون وقال الله تعالى أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم من اعتكف يوما ابتغاء وجه الله تعالى جعل الله بينه وبين النار ثلاث خنادق أبعد ما بين الخافقين أو كما قال عليه الصلاة والسلام قابل سب احترام بزرگوں بھائیوں اور دوستو رمضان المبارک کا مقدس مہینہ چل رہا ہے آج 17 روزہ ہے اور اس مہینے میں آخر کے 10 دنوں میں اعتکاف کرنا سنت مؤکدہ علی الکفایہ ہے فقہا کے مطابق اس لیے انشاءاللہ آج اعتکاف سے متعلق کچھ گفتگو کی جائے گی دعا کرے کہ اللہ رب العزت مجھے صحیح اور سچی باتیں کہنے اور ہم سب کو اخلاص کے ساتھ ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے بزرگان محترم ہم سب جانتے ہیں کہ دنیاوی کاروبار اور جو ہماری ذاتی مصروفیات ہیں ان میں الجھ کر ہم اپنے مقصد تخلیق سے غافل رہتے ہیں ہم دنیاوی تقاضوں میں الجھ کر اس بات کو بھول بیٹھتے ہیں کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے کیوں پیدا کیا تھا اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں ہمارے پیدا کرنے کے مقصد کی طرف ہمیں متوجہ فرماتے ہیں اور ہماری تخلیق کے مقصد کو اللہ تعالیٰ بتلاتے ہیں کہ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ کہ میں نے انسان اور جنات کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ایک تفسیر میں لیعبدون کی لکھا ہے لیعرفون کہ میں نے انسان اور جنات کو اس لیے پیدا کیا ہے کہ یہ دنیا میں جانے کے بعد میں میری عبادت کرے اور میری معرفت اور پہچان کو حاصل کرے لیکن اس دنیا کی رنگیلیوں میں الجھ کر کے یہاں مصروفیات میں بیزی ہو کر ہم اس مقصد کو پس پشت ڈال دیتے ہیں بھول جاتے ہیں یہ ہماری یاد نہیں رہتا کہ ہماری پیدائش کا مقصد کیا ہے اور ہمیں کیا کرنا چاہیے اور ہم کیا کرنے میں لگے ہوئے ہیں بزرگان محترم اعتکاف ہے کیا اعتکاف کہتے کس کو ہیں اعتکاف کی کتنی قسمیں ہیں تفصیل سے اس پر گفتگو کریں گے اللہ والوں نے لکھا ہے کہ اس رمضان المبارک کے مقدس مہینے میں جتنی عبادتیں ہمیں کرنی چاہیے وہ تمام عبادتیں مکمل طریقے سے ہم اعتکاف کے بغیر نہیں کر پاتے کیوں نہیں کر پاتے اس لیے کہ ہماری ذاتی مصروفیات ہیں ہماری کاروباری الجھنیں ہیں ہماری گھریلو مصروفیات ہیں ان میں بیزی رہ کر ہم نماز روزہ زکات عبادت دیگر تمام اہم عبادتوں کو انجام دیتے ہیں لیکن کہیں نہ کہیں ہماری طبیعت کے اندر فطری اکتاہٹ پیدا ہو جاتی ہے چنانچہ بہت سارے ایمان والے بھائی وہ ہیں جو جانتے ہیں کہ رمضان المبارک کے مقدس مہینے کے اندر روزے کی حالت میں اگر ہم غیبت کریں گے جھوٹ بولیں گے چغلی کریں گے تو ہمیں اللہ تعالیٰ روزے کی عبادت کا مکمل ثواب جس درجے ملنا چاہیے عطا نہیں فرمائیں گے لیکن پھر بھی ہم سے یہ گناہ سرزد ہو جاتے ہیں اس لیے
मुकम्मल तरीके से, कामिल तौर पर उस तरीके से इबादत करना जिस तरीके से इस मुकद्दस महीने में इबादत करनी चाहिए, उसी वक्त ज़्यादा मुमकिन है जब हम दुनियावी तकाज़ों से अलग हो करके, दुनियावी मसरूफियात से निकल करके अल्लाह के घर में आकर के बैठें और हम एतिकाफ़ की नियत से मस्जिद के अंदर इस मुकद्दस महीने की सातों को गुजारें। इसी का नाम एतिकाफ़ है और इस एतिकाफ़ की फजीलत मामूली दर्जे की नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने बड़ी बड़ी फजीलतें उस इंसान की बयान फरमाई है जो अपने आप को दुनियावी मसरूफियात से अलग करके अल्लाह के घर में आकर के एतिकाफ़ की नियत से बैठ जाता है। चुनांचे मिश्कात शरीफ में जिल्द एक सफ़ा 183 पर और इब्ने माजा में 1781 नंबर पर ये रिवायत है, अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हुमा फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने मोतकिफ के बारे में, एतिकाफ में बैठे हुए इंसान की फजीलत के बारे में ये जुमला इरशाद फरमाया कि हुआ यातकिफुद्दुनूब, के जो इंसान एतिकाफ में बैठ जाता है वो गुनाहों से महफूज हो जाता है। और आगे आपने फरमाया कि अल्लाह ताला उसको उतनी ही नेकियां अता फरमाते हैं जितनी नेकियां आम दिनों में उसको अल्लाह ताला करने पर अता फरमाते हैं। इसके अलावा अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, अत्तरगीब की रिवायत है कि मनी अता का फयौमन इब्तिगा वजहिल्ला, आपने यहाँ लफ्ज यौमन इस्तेमाल किया कि अगर कोई इंसान एक दिन के लिए भी सिर्फ अल्लाह को राजी करने के लिए एतिकाफ में बैठ जाता है, सिर्फ एक दिन के लिए अगर कोई एतिकाफ करता है और उसका मकसद सिर्फ अल्लाह की रजा होता है, दुनिया भी कोई मकसद उसका नहीं होता, आपने फजीलत बयान फरमाई और ऐलान किया जअलल्लाहु बैनहु व बैनन नार, के अल्लाह ताला उसके और दोजख के दरमियान में तीन खंदकों को हाइल फरमा देते हैं। और आपने फरमाया कि वो खंदकें दुनिया और जहान से ज़्यादा बड़ी होती हैं। आप तसव्वुर करें कि एक खंदक की चौड़ाई बराबर महफूज नाम है घर के बराबर में। अच्छा, ये बतला रहे हैं कि पीछे गली में महफूज साहब का इंतकाल हो गया, दुआ करें कि अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए। तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जो इंसान अल्लाह को राज़ी करने के लिए सिर्फ एक दिन का एतिकाफ़ करता है, अल्लाह ताला उसके और दोज़ख के दरमियान में तीन इतनी बड़ी बड़ी खंदकों को हाइल फरमा देते हैं, जिन खंदकों के दरमियान में आपने फरमाया दुनिया जहान से ज़्यादा फासला होता है और इससे ज़्यादा उनकी चौड़ाई होती है। ज़्यादा फजीलतें ज़िक्र करने का मौका नहीं है, ये दो रिवायतें हम जहन में रखें कि सिर्फ एक दिन का एतिकाफ़ करने पर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इतनी बड़ी फजीलत बयान फरमाई। और जब कोई इंसान 10 दिन के लिए दुनियावी मसरूफियात से खारिज होकर के अल्लाह के घर में आके बैठेगा, तसव्वुर कीजिए कितनी वो इबादत करेगा और अल्लाह के यहाँ उसका क्या मकाम बनेगा, और दूसरी बात के उसकी इस हदीस की रोशनी में अल्लाह के यहाँ कितनी ज़्यादा फजीलतें हो जाएंगी हम तसव्वुर नहीं कर सकते। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का एक फरमान है जिसको इमाम तबरानी रहमतुल्लाह अलैह ने अल मौजमुल कबीर में 2888 नंबर पर नकल फरमाया कि अगर कोई इंसान रमज़ानुल मुबारक के मुकद्दस महीने में 10 दिन का एतिकाफ़ करता है, जो हम करते हैं रमज़ान के आखिरी 10 दिनों में मस्जिदों में बैठकर, उसकी कितनी बड़ी फजीलत है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि काना का हज जतैनी व उम्रतैनी, कि अल्लाह ताला उसको दो हज और दो उम्रों का सवाब अता फरमाते हैं। अगर कोई इंसान रमज़ान के मुकद्दस महीने में आखिर के 10 दिनों का एतिकाफ़ करता है, मस्जिद में आके बैठ जाता है, अल्लाह ताला की इबादत में वो ये 10 दिन गुजार देता है, अल्लाह के नबी फरमाते हैं काना का हज जतैनी व उम्रतैनी,
کہ اللہ تعالیٰ اس کو دو حج اور دو عمروں کے برابر ثواب عطا فرماتے ہیں. کتنی بڑی فضیلت ہے اس انسان کی جو آخر کے 10 دنوں میں اعتکاف کے لیے اپنے آپ کو فارغ کر کے اللہ کے گھر میں مسجد میں آ کر کے بیٹھ جاتا ہے. آپ نے سنا ہوگا بڑی مشہور روایت ہے, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں, بخاری شریف کی روایت ہے 1922 نمبر کی, کہ اللہ کے نبی علیہ السلام آخری 10 دنوں میں رمضان المبارک کے اعتکاف فرمایا کرتے تھے, حتی توفاہ اللہ تعالی, یعنی پوری زندگی آپ نے رمضان کے آخری 10 دنوں میں اعتکاف فرمایا. اور کب تک اعتکاف فرمایا؟ آپ فرماتی ہیں حتی توفاہ اللہ, جب تک اللہ تعالی نے آپ کو دنیا سے اٹھایا, یعنی موت تک اللہ کے نبی علیہ السلام رمضان کے مقدس مہینے میں آخری 10 دنوں کا اعتکاف فرمایا کرتے تھے. اور بخاری شریف میں آپ جب آگے بڑھیں گے 1939 نمبر کی روایت ہے, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ فلما کان العام الذی قبض فیہ, کہ جس سال اللہ کے نبی علیہ السلام کا وصال ہوا, آپ دنیا کو چھوڑ کر کے اللہ کے یہاں تشریف لے گئے, اس سال اللہ کے نبی علیہ السلام نے 20 دنوں کا اعتکاف فرمایا. پوری زندگی کا معمول تھا, عادت تھی کہ آخر کے 10 دنوں کا اعتکاف فرماتے تھے, لیکن جس سال اللہ کے نبی علیہ السلام کا انتقال ہوا, آپ کا وصال ہوا, آپ نے اس سال بجائے 10 کے 20 دنوں کا اعتکاف فرمایا. اب اعتکاف سنت کون سا ہے, واجب کون سا ہے, مستحب کون سا ہے, اس کی کیا تقسیم فقہا نے کی ہے, اس کو ہم سمجھے مختصر سے وقت میں. علامہ شامی رحمتہ اللہ علیہ بڑے مشہور محقق اور بہت ہی مشہور فقیہ گزرے ہیں, انہوں نے فتاوی شامی میں لکھا ہے کہ الاعتکاف المطلوب شرعا علی 3 اقسام, کہ شریعت میں جو اعتکاف پسندیدہ ہے, اللہ کے یہاں جس کو قبول کیا جاتا ہے, جو پسندیدہ ہے, مطلوب ہے, اس کی 3 قسمیں ہیں. ایک قسم ہے اعتکاف کی سنت مؤکدہ علی الکفایہ, یہ اعتکاف وہ ہے جو رمضان المبارک کے مقدس مہینے میں آخر کے 10 دنوں میں کیا جاتا ہے. علامہ شامی رحمتہ اللہ علیہ نے خود اسی کتاب میں اس اعتکاف کے بارے میں تفصیل سے وضاحت فرمائی اور یہ مسئلہ لکھا کہ آبادی کے اندر جتنے بھی ایمان والے رہتے ہیں, ان تمام ایمان والوں میں سے کسی ایک انسان نے بھی اگر آبادی کے اندر یہ اعتکاف ادا کر لیا, تو پوری آبادی کی طرف سے یہ سنت ادا ہو جائے گی. اور آگے لکھتے ہیں کہ پوری آبادی کے اندر, پوری بستی کے اندر اگر کوئی ایمان والا بھی, کوئی مسلمان بھی مسجد کے اندر اعتکاف میں نہیں بیٹھے گا, تو اس بستی میں, اس آبادی میں جتنے بھی مسلمان ہیں, جتنے بھی ایمان والے ہیں, وہ مکمل طور پر سنت چھوڑنے کی وجہ سے گناہ میں برابر کے شریک ہوں گے. لیکن آگے اس نے وضاحت فرمائی کہ بعض فقہا کے نزدیک, بعض علماء کے نزدیک آبادی کی ہر مسجد کے اندر اعتکاف ہونا چاہیے, اس لیے جتنی بھی مسجدیں ہماری مسلم آبادیوں میں ہوتی ہیں, مسلم بستیوں میں ہوتی ہیں, ان مسجدوں کے اطراف میں جو مسلمان بھائی رہتے ہیں, ان کو چاہیے کہ وہ اپنی محلے کی مسجد میں اعتکاف ضرور کریں, تاکہ یہ سنت ادا کرنے پر ہمیں اللہ کی طرف سے ثواب دیا جائے. ارے بھائی تم تو ذمہ دار آدمی, تمہیں پتہ ہے کہ جگہ نہیں ہے یار, اوپر چلے جاؤ نا. اگر ہر آدمی یہ سوچ کر کہ ہمیں کوئی خود ٹوک ہی نہیں سکتا, اور ٹوکے گے کیوں بھیا, سب کی مسجد ہے, محلے کے لوگوں کی ہی ذمہ داری ہے اس کی حفاظت کرنا, اس کو کوپریٹ کرنا, تو بتائیے ایک دوسرے سے مل کے کھڑے ہو جائیں گے, یہ مناسب نہیں ہے. اگر ابھی یہاں سے کوئی پولیس کی گاڑی گزر گئی, اندر کو اس نے جھانک لیا, بتلائیے وہ ویڈیو بنا کے لے گیا, کتنی پریشانی ہوگی. میں نے پچھلے ہفتے بھی کہا تھا, جن بھائیوں کا یہ نظریہ ہے, ان کی مینٹلٹی ہے کہ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا مل مل کے کھڑے ہونے سے, اس کے اوپر والا جو فلور ہے, دوست لوگ آؤ مل مل کے کھڑے ہو جاؤ, ایک دوسرے کے کندھے پہ چڑھ جاؤ, اگر اس درجے ہماری سوچ بنی ہوئی ہے تو اوپر کر لو یہ کام, نیچے مت کرو, مناسب نہیں ہے.
میں یہ بتلا رہا تھا کہ علامہ شامی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ اور بھائی اپنا اپنا ماسک لگا کے بیٹھے، خاص طور سے نیچے کے حصے پر تو ضروری سمجھ لیجیے، اوپر بھی لگائیں احتیاطی طور سے اور نیچے تو خاص طور سے لگا کے بیٹھے۔ آپ سب جانتے ہیں روڈ کی مسجد ہے اور رات بھی تراوی ہو رہی تھی، پولیس کی گاڑی یہاں سے سائرن بجاتی ہوئی گزر رہی تھی، آپ جانتے ہیں انہیں کون روک لے گا اگر وہ گیٹ پہ آ کر کے کچھ کرنے لگے، ہے نا؟ تو مناسب نہیں ہے، اپنی کیئر کرنی چاہیے اور جو قانون ہے گورنمنٹ کا ضابطہ ہے اسے تو فالو کرنا ہماری شرعی ذمہ داری بھی بنتی ہے۔ اور ہمیں ایسا لگتا ہے کہ یہ پتہ نہیں کیوں کہا جا رہا ہے، پرسوں میں دیوبند گیا تھا، آپ کو پتہ ہے وہاں کی جو سب سے بڑی مسجد ہے مسجد رشید، میرے ساتھ میں ایک ساتھی تھے یہیں محلے کے، آپ ان سے پوچھیں، اس مسجد میں اتنا فاصلہ تھا جتنا فاصلہ ہمارے یہاں چار آدمیوں کے بیچ میں، یعنی ہم چار بیٹھے ہیں اور وہاں دو تھے، بڑی مسجد کے اندر۔ اس مسجد کے اندر جو دار العلوم دیوبند کی اپنی مسجد ہے اور جہاں سے فتوے نکلتے ہیں اور جن فتووں کو دنیا فالو کرتی ہے، اگر یہ مناسب نہ ہوتا تو وہاں کیوں کیا جاتا ہے یہ سب؟ تو پہلی بات تو ہم یہ سمجھیں کہ جو اعتکاف سنت مؤکدہ علی الکفایہ ہے وہ اعتکاف ہے جو رمضان المبارک کے مقدس مہینے میں آخر کے 10 دنوں میں کیا جاتا ہے، اور جس کا حکم یہ ہے کہ اگر آبادی میں کوئی ایک بندہ بھی اس سنت کو ادا کر لے گا سب کی طرف سے ادا ہو جائے گی، اور اگر ایک بندہ بھی ادا نہیں کرے گا تو سارے لوگ سنت کے چھوڑنے کی وجہ سے گناہ میں برابر کے شریک ہوں گے۔ یہ پہلی قسم ہے اعتکاف کی جو سنت مؤکدہ علی الکفایہ کہلاتی ہے، اور دوسری قسم ہے اعتکاف کی جس کو واجب اعتکاف کہا جاتا ہے، یعنی جو اعتکاف لازم اور ضروری ہو جاتا ہے۔ یہ اعتکاف وہ ہے جس کے بارے میں فقہا نے لکھا ہے کہ اگر کوئی انسان یہ منت مان لے، یہ نظر مان لے، یہ جملہ کہہ دے کہ اگر اللہ نے میرا پورا کام کروا دیا تو میں اللہ کے لیے اتنے دن کا اعتکاف کروں گا، اب اگر اس کا وہ کام مکمل ہو گیا تو اس کے اوپر لازم اور ضروری ہوگا کہ جتنے دن کی اس نے منت مانی تھی وہ اتنے دن کا اعتکاف کرے۔ اس کی دلیل کیا ہے؟ اس کی دلیل وہ روایت ہے جو بخاری شریف میں 1927 نمبر پر ہے، حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی خدمت میں پہنچے اور انہوں نے کہا کہ کنت نظرت فی الجاہلیت یا رسول اللہ، اے اللہ کے نبی، میں نے زمانہ جاہلیت میں ایک منت مانی تھی، ایک نظر مانی تھی، اور وہ نظر یہ تھی ان اعتکف لیلۃ فی المسجد الحرام، کہ میں مسجد حرام میں ایک دن کا اعتکاف کروں گا۔ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ان سے ارشاد فرمایا فاوفی بنظرک، کہ تم نے جو منت مانی تھی، جو نظر مانی تھی، تم اپنی اس منت اور نظر کو پورا کرو۔ اس روایت سے معلوم ہوتا ہے کہ اگر کوئی انسان منت مان لے کہ میرا اگر فلا کام ہو گیا تو میں اتنے دن کا اللہ کے لیے اعتکاف کروں گا، تو اس کے اوپر لازم اور ضروری ہے کہ وہ اتنے دن کا اعتکاف کرے، یا اگر وہ کام کے اوپر اس کو معلق نہ کرے، بغیر کام کے یوں کہہ دے ویسے ہی بیٹھے بیٹھے کہ میرے اوپر ضروری ہے کہ میں اللہ کے لیے اتنے دن کا اعتکاف کروں، تو یہ کہنے کے بعد اس کے لیے اتنے دن کا اعتکاف کرنا لازم اور ضروری ہو جائے گا۔ تیسری چیز واجب اعتکاف میں فقہا نے یہ بھی لکھا ہے کہ جو اعتکاف سنت ہے جو رمضان کے آخری 10 دنوں میں ہم کرتے ہیں، یہ اعتکاف بھی شروع کرنے کے بعد واجب اور ضروری ہو جاتا ہے۔ چنانچہ میں پڑھ رہا تھا علامہ شامی رحمۃ اللہ علیہ کو، وہ لکھتے ہیں فتاوی شامی میں کہ اگر کوئی انسان رمضان کے آخری 10 دنوں میں اعتکاف کے لیے بیٹھ جائے اور پھر وہ اعتکاف کو فاسد کر دے، توڑ دے، تو جتنے دن وہ اعتکاف کو توڑے گا چھوڑے گا اتنے دن کا اعتکاف اس کے اوپر لازم اور ضروری ہو جائے گا۔ تو یہ تین صورتیں ہیں
جن صورتوں میں اعتکاف واجب ہو جاتا ہے، اور تیسری قسم ہے اعتکاف کی جس کو فقہاء نے مستحب لکھا ہے۔ علامہ شامی رحمۃ اللہ علیہ نے فتاوی شامی میں ہی جلد 3 صفحہ 434 پر یہ صراحت لکھی ہے کہ اگر کوئی انسان مسجد کے اندر نماز کی عبادت کے لیے آتا ہے اور وہ انسان نماز کے لیے آنے کے بعد مسجد میں داخلے کے بعد اعتکاف کی نیت کر لیتا ہے تو یہ اعتکاف مستحب کہلاتا ہے۔ اور میری گزارش ہے آپ بھائیوں سے اس مسئلے کی روشنی میں کہ آپ جب مسجد کے اندر داخل ہوا کریں تو مسجد میں انٹری کرنے کے بعد اعتکاف کی نیت کر لیا کریں۔ مسجد میں داخل ہونے کی جو 5 سنتیں بعض اللہ والوں نے لکھی ہیں ان میں ایک سنت یہ بھی ہے کہ ہم مسجد میں داخل ہونے کے بعد میں اعتکاف کی نیت کر لیں، عربی میں کر لیں یا اردو میں کہہ لیں کہ میں اعتکاف کی نیت کرتا ہوں۔ اس کا فائدہ کیا ہوگا، اس کا بینیفٹ یہ ہوگا کہ جب ہم اعتکاف کی نیت کر لیں گے مسجد کے اندر، صرف یہ نیت کرنی ہے میں اعتکاف کی نیت کرتا ہوں، آپ سب یہاں بیٹھے ہیں بات چیت سن رہے ہیں، صرف اعتکاف کی نیت اگر آپ نے کر لی تو اگرچہ آپ اس وقت میں کوئی عبادت انجام نہیں دے رہے ہیں لیکن اس کے باوجود علامہ شامی رحمۃ اللہ علیہ کی یہ تشریح بتلاتی ہے کہ اللہ کے یہاں آپ کو مسجد میں بیٹھنے پر بھی ثواب دیا جائے گا۔ تو یہ 3 قسمیں ہیں اعتکاف کی جو فقہاء نے لکھی ہے۔ 2-4 مسائل بھی ہم اعتکاف سے متعلق توجہ سے سنیں۔ اس سال یعنی جو یہ رمضان چل رہا ہے اعتکاف میں کب بیٹھا جائے گا؟ اگر کسی بھائی کا ارادہ ہو کہ میں اعتکاف میں بیٹھ کر کے اللہ کی عبادت کروں گا اور اس کی فضیلت کا انشاءاللہ میں مستحق بنوں گا تو وہ کب اعتکاف میں بیٹھے؟ آج 17واں روزہ ہے، آپ سب جانتے ہیں کہ 20ویں روزے کو سورج کے ڈوبنے سے پہلے، سورج کے غروب سے پہلے یعنی افطار کے کرنے سے پہلے اعتکاف میں بیٹھا جاتا ہے۔ تو آج 17واں روزہ ہے، کل 18، پرسوں 19، یعنی کہ منڈے کو 3 مئی کو 20واں روزہ ہوگا میرے خیال سے۔ تو 3 مئی کو پیر کے دن سورج کے ڈوبنے سے پہلے پہلے جو بھائی اعتکاف میں بیٹھنا چاہے وہ مسجد میں آ کر کے جس مسجد میں 5 وقتہ نمازیں ادا کی جاتی ہوں اعتکاف کی نیت کر لے، اور رمضان المبارک جب مکمل گزر جائے گا، عید کا چاند نظر آ جائے گا، تو چاند دیکھنے کے بعد میں وہ بھائی مسجد سے اپنے گھر چلے جائیں تو اعتکاف کے جو 10 دن ان کے اللہ کے گھر میں گزریں گے ان کی انشاءاللہ ان کو فضیلت مل جائے گی۔ اور فضیلت وہ ہے جو ابھی میں نے بتلائی، اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں من اعتکف عشرا فی رمضان، کہ جو انسان رمضان کے مقدس مہینے میں 10 دنوں کا اعتکاف کرتا ہے کان کحجتین و عمرتین، اللہ تعالیٰ اس کو 2 حج اور 2 عمروں کا ثواب عطا فرماتے ہیں۔ ہماری بہت سی مائیں بہنیں بھی اپنے اپنے گھروں میں اعتکاف میں بیٹھتی ہیں، آپ ان کو بھی بتلائیں کہ اگر وہ 10 دن کا اعتکاف مسنون کرنا چاہیں تو وہ 3 مئی کو آنے والے پیر کو 20ویں روزے کو سورج کے ڈوبنے سے پہلے افطار کرنے سے پہلے اپنے گھر کے ایک کمرے میں اعتکاف کی نیت سے بیٹھ جائیں۔ لیکن ان کو یہ مسئلہ بھی بتلائیں، علامہ شامی رحمۃ اللہ علیہ نے صراحتاً یہ مسئلہ لکھا ہے کہ اگر کوئی عورت اپنے گھر کے کسی کمرے کو معتکف بنا لے، یعنی وہ یہ نیت کر لے کہ یہ کمرہ میرے اعتکاف کی جگہ ہے، تو اب اس کمرے سے اس عورت کے لیے بغیر کسی شرعی اور بشری ضرورت کے باہر نکلنا بلا کسی ضرورت کے جائز نہیں ہے۔ چنانچہ علامہ شامی نے صراحتاً یہ فتویٰ لکھا کہ اس مخصوص کمرے سے جس کمرے کو اس نے اعتکاف کی جگہ بنایا ہے اگر عورت بغیر کسی ضرورت کے اپنے گھر کے آنگن میں صحن میں بھی آ گئی تو اس عورت کے آنگن اور صحن میں آنے سے اس کا اعتکاف ایسے ہی فاسد ہو جائے گا جیسے ایک آدمی مسجد میں اعتکاف کی نیت سے آئے اور بغیر کسی ضرورت اور مجبوری کے وہ آدمی مسجد سے باہر نکل جائے تو اس کا اعتکاف فاسد ہو جاتا ہے۔ ضرورت کی وجہ سے نکل سکتے ہیں، مجبوری اور پریشانی میں جا سکتے ہیں، لیکن بغیر کسی ضرورت کے جو بھائی مسجد میں اعتکاف کی نیت سے آ گئے
اب چاند دیکھے بغیر عید کا وہ مسجد سے باہر نہیں جا سکتے. یہ مسئلہ ہے جو علامہ شامی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب میں صراحتاً لکھا ہے. اس لیے ہماری جو مائیں بہنیں, میں جانتا ہوں بہت ساری عورتیں ہماری وہ ہیں جو اپنے گھروں میں اعتکاف کرتی ہیں, تو آپ ان کو بتلائیں. اس کے علاوہ ایک دو وہ مسئلے جو بہت ضروری ہے, جو بھائی اعتکاف میں بیٹھتے ہیں وہ معلوم بھی کرتے ہیں کہ ہم عبادت کون سی کریں, تو ہم سمجھیں کسی بھی حدیث میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے اعتکاف کے دنوں کی خاص قسم کی کوئی عبادت متعین طور پر ثابت نہیں ہے. یعنی اگر کوئی بھائی اعتکاف میں بیٹھ جائیں تو اب وہ عبادت کا کوئی خاص طریقہ فالو کرے, ایسا کسی حدیث سے ثابت نہیں ہے. وہ کیا کریں, فقہا لکھتے ہیں زیادہ سے زیادہ وہ قرآن کریم کی تلاوت کریں, زیادہ سے زیادہ تسبیحات کا اہتمام کریں, اور زیادہ سے زیادہ وہ اپنی چھٹی ہوئی نمازوں کی قضا کریں, یا جو بھی عبادت ان کے دماغ میں آئے وہ اس عبادت کو انجام دیں, لیکن کسی خاص قسم کی عبادت کو اپنے اوپر لازم اور ضروری بالکل نہ سمجھے. اس لیے کہ اللہ کے نبی سے اعتکاف کی کوئی خاص عبادت ثابت شدہ نہیں ہے. ایک اور مسئلہ, اعتکاف میں بیٹھنے والے معلوم کرتے ہیں کہ ہماری جو مسجد کی تعلیم ہوتی ہے جماعت کے ساتھی کرتے ہیں, یا جو مسجد میں امام صاحب تعلیم کرتے ہیں, تو اس تعلیم میں وہ انسان شرکت کر سکتا ہے یا نہیں جو مسجد کے اندر اعتکاف میں بیٹھا ہوا ہے؟ تو فقہا لکھتے ہیں کہ چونکہ وہ انسان دین کی وجہ سے اللہ کی عبادت کی وجہ سے مسجد میں آ کر کے بیٹھا ہے, اور دین کی باتوں کا سننا بھی اللہ کی عبادت ہے, اس لیے وہ بھائی اعتکاف کی حالت میں جو بیٹھا ہوا ہے مسجد کی تعلیم میں برابر درجے کی شرکت کر سکتا ہے. اس پر انشاءاللہ اس کو تعلیم کے سننے کا اور شرکت کرنے کا ثواب ملے گا, اس سے اس کے اعتکاف پر کوئی فرق نہیں پڑے گا. ایک اور مسئلہ, جو بھائی اعتکاف میں بیٹھتے ہیں یا جو ہماری مائیں بہنیں اعتکاف میں بیٹھتی ہیں, ان کو ہم بتلائیں کہ اعتکاف میں بیٹھنے کے بعد غسل تبرید کرنے کی فقہا نے اجازت نہیں دی ہے. غسل تبرید کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایک انسان اعتکاف میں بیٹھا ہوا ہے یا ایک عورت اعتکاف میں بیٹھی ہوئی ہے, اس کو نہانے کی ضرورت پیش نہیں آئی, وہ بغیر ضرورت کے صرف اس لیے نہانا چاہتا ہے کہ بدن کے اندر ٹھنڈک آ جائے گی, اس ٹھنڈک کو لینے کے لیے جو غسل کیا جاتا ہے اس کو عربی میں غسل تبرید کہتے ہیں. فقہا نے لکھا ہے کہ بغیر نہانے کی ضرورت کے ٹھنڈک حاصل کرنے کے لیے اعتکاف میں بیٹھے ہوئے انسان کے لیے غسل کرنا جائز نہیں ہے. البتہ اگر اس کو لگے کہ کئی دن ہو گئے نہائے ہوئے, نہانے کو من کر رہا ہے, تو جب وہ باتھ روم میں جائے استنجا کرنے کے لیے, اسی وقت میں جلد بازی میں بہت تیزی کے ساتھ تھوڑا سا پانی اپنے بدن کے اوپر ڈال لے, باضابطہ مکمل طریقے سے اہتمام کے ساتھ وقت لگا کر کے غسل تبرید اور ٹھنڈک حاصل کرنے کے لیے نہانا, فقہا نے اس کو جائز نہیں لکھا ہے. یہ جو عورتیں ہماری مائیں بہنیں اعتکاف میں بیٹھتی ہیں ان کو بھی مسئلہ بتلانے کی ضرورت ہے, اور یہ مسئلہ بھی ان کو بتلانے کی ضرورت ہے. معلوم کرتی ہیں عورتیں اپنے مردوں کے واسطے سے کہ اگر کوئی عورت اعتکاف میں بیٹھ جائے اور اس کو حیض آ جائے, منتری پیریس جو کہلاتے ہیں, تو اس سے ان کا اعتکاف فاسد ہو جائے گا, ٹوٹ جائے گا, اور رمضان کے بعد یا رمضان کے آخری 10 دنوں میں ہی اگر وہ پاک ہو جائیں, تو جتنے دن کا اعتکاف اس مجبوری کی وجہ سے ان کا ختم ہوا ہے, اتنے دن کا روزوں کی قضا کے ساتھ ان کے اوپر اعتکاف کرنا لازم اور ضروری ہوگا. ایک اور مسئلہ ہم یہ بھی سمجھیں کہ اگر کوئی بھائی اعتکاف میں بیٹھا ہوا ہے اور اعتکاف کی حالت میں اس کو نہانے کی ضرورت پیش آ جائے, تو بہت سارے بھائی یہ کرتے ہیں کہ وہ مسئلہ معلوم نہ ہونے کی وجہ سے اعتکاف سے اٹھ جاتے ہیں, گھر چلے جاتے ہیں, اور وہ اپنی عقل سے یہ ڈیسیجن لیتے ہیں کہ شاید ہمارا اعتکاف فاسد ہو گیا. تو ہم سمجھیں اس حالت کے پیش آ جانے کی وجہ سے ہمارا اعتکاف فاسد نہیں ہوتا, اعتکاف نہیں ٹوٹتا. البتہ اگر یہ صورت حال پیش آ جائے تو اس بھائی کو چاہیے کہ جتنا جلد ہو سکے جلد از جلد طہارت حاصل کر لے اور غسل کی ضرورت کو پورا کر لے. یہ چند اعتکاف کے ضروری مسائل ہیں جن کو ہم
सामने रख कर के इतिकाफ वाली इबादत को अंजाम दे। और चूँकि अभी 17वां रोज़ा है, अभी कई दिन बाकी हैं, हम इरादा भी कर सकते हैं और तैयारी भी कर सकते हैं और अपने महल्ले की मस्जिद में हम इतिकाफ करें ताकि महल्ले के सब लोगों की तरफ से इस सुन्नत के अदा करने पर हमें ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह की तरफ से सवाब और फजीलत दी जाए। जिन भाई का यहाँ इतिकाफ में बैठने का इरादा हो वो बतलाएँ, तैयारी उनके लिए इंशाअल्लाह सब मिलजुल करके करवाएंगे। कमेटी के भाई हैं और भी महल्ले के लोग हैं। एक और मसला, हम ये समझें, आजकल सोशल मीडिया पे बहुत चल रहा है, लोग मालूम भी कर रहे हैं एक दूसरे से कि लॉकडाउन की हालत है, परेशानियों का दौर गुजर रहा है। अगर कोई भाई मस्जिद के बजाय अपने घर में इतिकाफ करना चाहे तो क्या उसको उस इतिकाफ की फजीलत मिल सकती है जो मस्जिद में करने पर मिलती है? तो हम समझें, अल्लामा कासानी रहमतुल्लाह अलैह की एक किताब है बदायउस्सनाए, उसमें उन्होंने जिल्द 2 सफ़ा 280 पर यह मसला लिखा है कि अगर कोई मर्द अपने घर के अंदर मस्जिद के बजाय इतिकाफ करता है तो उसको उस इतिकाफ की फजीलत नहीं मिल सकती जो मस्जिद के अंदर अल्लाह के घर में बैठकर इतिकाफ करने की फजीलत अल्लाह के नबी ने बयान फरमाई है। और इतिकाफ करने में इस लॉकडाउन में भी मस्जिद के अंदर किसी की तरफ से कोई सख्ती नहीं आ सकती। क्यों नहीं आ सकती? इसलिए कि 1-2 भाई ही बमुश्किल मस्जिद में इतिकाफ में बैठते हैं और कितनी भी सख्ती हो जाए मस्जिदों के ऊपर इस कोरोना की बीमारी के अंदर, फिर भी 1-2 आदमियों को मस्जिद से निकालने की सख्ती पुलिस की तरफ से नहीं हो सकती। इस साल तो उतनी सख्ती नहीं है, पिछले साल बहुत सख्ती थी, इसके बावजूद अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के हर हर घर में हमारे बहुत सारे ईमान वाले भाई इस सुन्नत इतिकाफ के अंदर बैठे थे और उन्होंने इस इतिकाफ की फजीलत को मुकम्मल तरीके से पाया था। दुआ करें कि अल्लाह ताला इस अहम इबादत के करने में हम सबको शामिल फरमाए और अल्लाह ताला इस इबादत के करने की हम सबको इखलास के साथ तौफीक नसीब फरमाए। इतिकाफ का मकसद सिर्फ यही होता है कि हम दुनियादारी से कट करके, दुनियावी मसरूफियात से फारिग होकर के अल्लाह के घर में आके बैठ जाएं और ज़्यादा से ज़्यादा हम अल्लाह ताला की इबादत करें। और इसलिए इबादत करें कि हो सकता है कि हम दुनिया से आने वाले वक्त में पता नहीं कब यहाँ से रुख्सत हो जाए। और ये हम सबका अकीदा और यकीन है कि हमें एक दिन इस दुनिया को छोड़ करके जाना है। कब जाना है कोई इस चीज़ को नहीं जानता। अल्लाह ताला कुरान करीम के अंदर ऐलान फरमाते हैं, इन्नल्लाह इंदहु इल्मुस्साअ व युनज्जिलुल गैस व यअलमु मा फिल अरहाम व मा तदरी नफ्सुम माज़ा तक्सिबु गदा व मा तदरी नफ्सुम बिअय्यि अर्दिन तमूत इन्नल्लाह अलीमुन खबीर। सूरह सजदा की एक आयत और है, अभी मैं जिक्र करूँगा मौत से मुताल्लिक। इस आयत में अल्लाह ताला ने यह ऐलान फरमाया कि 5 चीज़ें वो हैं जिनको अल्लाह के अलावा कोई नहीं जानता। उन 5 चीज़ों के जिक्र करने का मौका नहीं है, वक्त हो गया। एक चीज़ है उनमें मौत। अल्लाह ताला फरमाते हैं, इन्नल्लाहा इंदहु इल्मुस्सा, कि अल्लाह ताला ही जानते हैं कि क़यामत कब आएगी। क़यामत कब आएगी कोई नहीं जानता। और बाद उलमा ने लिखा है, मन माता फ़कद क़ामत क़यामतुहु, कि जो इंसान मर जाता है, जिसकी मौत आ जाती है, तो समझ लो कि उसकी तो क़यामत आ गई, इसलिए कि उसने दुनिया को छोड़ दिया और वो दुनिया की ज़िंदगी को ख़त्म करके अल्लाह के यहाँ पहुँच गया। इसलिए मौत के वक्त को कोई इंसान नहीं जानता, कोई एग्जैक्ट नहीं बतला सकता कि मेरी मौत फुला दिन फुला वक्त में आएगी। अल्लाह ताला कुरान करीम के अंदर ऐलान फरमाते हैं सूरह सजदा की आयत नंबर 11 में कि अइज़ा ज़लन्ना फ़िल अर्ज़ि अइन्ना लफ़ी ख़ल्क़िन जदीद। उस ज़माने के अंदर जो लोग मौत का इनकार करते थे और उनमें भी वो लोग जो मरने के बाद दोबारा ज़िंदा होने का इनकार करते थे, उनका मानना ये था कि जब हम मर जाएंगे तो दोबारा ज़िंदा नहीं होंगे। वो कहा करते थे, अइन्ना लफ़ी ख़ल्क़िन जदीद, ए मुहम्मद ये बतलाइए कि क्या हमको दोबारा ज़िंदा किया जाएगा। आप देखिएगा अल्लाह ताला ने अपने नबी से क्या कहलवाया, क्या जवाब दिलवाया। अल्लाह फरमाते हैं, कुल यतवफ्फाकुम मलकुल मौत,
الذي وكل بكم ثم الى ربكم ترجعون, اے نبی آپ ان کہنے والوں کو پوچھنے والوں کو بتلا دو کہ تمہاری موت کو وہ فرشتہ مکمل طریقے سے لے لے گا اور پوری زندگی کو تمہاری وہ فرشتہ ختم کر دے گا جو فرشتہ موت کے لیے تمہارے اوپر اللہ کی طرف سے متوجہ کیا گیا ہے, متعین کیا گیا ہے. اللہ فرماتے ہیں ثم الى ربکم ترجعون, پھر تم لوگوں کو تمہارے رب کی طرف لوٹا دیا جائے گا. ایک دوسری آیت سورہ زمر کی آیت نمبر 42, اللہ تعالیٰ اعلان فرماتے ہیں اللہ یتوفی الانفس حین موتها والتی لم تمت فی منامها, کہ اللہ تعالیٰ جانوں کو مکمل طریقے سے اپنے قبضے میں لے لیتے ہیں. کب؟ جب ان کی موت آتی ہے اور جب انسان سونے کے لیے اپنے بستر پر لیٹ جاتا ہے اور اسے نیند آ جاتی ہے. اس آیت کی تشریح تفصیل سے کرنی چاہیے لیکن وقت اجازت نہیں دیتا. خلاصے کے طور پر ہم یہ سمجھیں, اس آیت کی تشریح میں مفسرین نے لکھا ہے کہ ایک انسان جب سونے کے لیے لیٹتا ہے تو اس کی باڈی کے جو اعضاء ہیں, اس کے جو ہاتھ پیر اور دیگر اعصاب ہے, وہ مکمل طریقے سے اس کا اس طریقے سے ساتھ چھوڑ دیتے ہیں علاوہ سانس کے, جیسے ایک انسان کے اعصاب موت کے وقت میں اس کا ساتھ چھوڑ دیتے ہیں. لیکن اللہ فرماتے ہیں فَيُمْسِكُ الَّتِي قَضَى عَلَيْهَا الْمَوْتُ وَيُرْسِلُ الْأُخْرَى إِلَى أَجَلٍ مُّسَمًّى, کہ جس کا وقت متعین آ چکا ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی جان کو واپس اس کے بدن میں نہیں لوٹاتے, اسے روک لیتے ہیں. چنانچہ ہم دیکھتے ہیں کتنی موت ایسی ہوئی ہے کہ انسان سونے کے لیے لیٹا, اس کو کوئی بیماری اور پریشانی بھی نہیں تھی, لیکن جب صبح میں اس کو لوگوں نے اٹھایا تو اٹھا ہی نہیں. یہ مطلب ہے اس آیت کا جو صاف صاف سمجھ میں آتا ہے. اور آگے فرمایا وَيُرْسِلُ الْأُخْرَى إِلَى أَجَلٍ مُّسَمًّى, اور جن کی موت کا وقت ابھی نہیں آتا ہے اللہ تعالیٰ ان کے سانس کو واپس کر کے ان کو دنیا کی زندگی عطا فرما دیتے ہیں. اور عطا کب تک فرماتے ہیں؟ جب تک ان کی موت کا وقت متعین نہ آ جائے, اور وقت متعین آنے کے بعد ہی یہ دنیا کی زندگی ہماری ختم ہوگی. چنانچہ سورہ اعراف کے اندر آیت نمبر 34 میں اللہ تعالیٰ نے اسی کے بارے میں اعلان فرمایا کہ فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ, کہ جب انسان کی موت کا متعین وقت آ جاتا ہے تو ایک سیکنڈ بھی وہ نہ آگے کو زندہ جی سکتا ہے اور نہ ایک سیکنڈ پہلے دنیا کی زندگی سے جا سکتا ہے. بالکل متعین وقت پر ہماری یہ دنیا کی زندگی ختم ہوگی. قرآن کریم کے اندر 14 آیتیں ایسی ہیں جن کے اندر اللہ تعالیٰ نے موت کے لیے لفظ توفیٰ کا استعمال کیا. توفیٰ کا مطلب ہوتا ہے مکمل طریقے سے لے لینا, یعنی اگر کسی انسان کی موت کا مکمل وقت آ چکا ہے, جتنے سانس اس کو لینے تھے اتنے ہی سانس لینے کے بعد اللہ تعالیٰ اس کو دنیا سے اٹھائیں گے, ایک سانس بھی نہ وہ زیادہ جی سکتا ہے اور نہ ایک سانس وہ پہلے مر سکتا ہے. یہ موت کی چند آیتیں اس لیے آپ کے سامنے ذکر کی کہ آج کل بیماریاں جو چل رہی ہیں, خاص طور پر یہ کورونا نامی بیماری اس وقت پوری دنیا کو اس نے اپنی چپیٹ میں لیا ہوا ہے. ہمارے درمیان میں بہت سارے ایمان والے بھائی وہ ہیں جو دو طریقے کے نظریے رکھتے ہیں. ایک تو وہ لوگ ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ کرنے والی ذات صرف اللہ کی ہے, لہذا وہ اس اوور کانفیڈینس کے اندر اتنا آگے بڑھ جاتے ہیں کہ سبب کے اختیار کرنے کو بھی ضروری نہیں سمجھتے. یہ سوچ بھی غلط ہے. اور دوسری سوچ کے لوگ وہ ہیں جو اتنا زیادہ موت سے ڈر جاتے ہیں کہ اپنے گھر سے نکلنا بھی گوارا نہیں کرتے. یہ سوچ بھی مناسب نہیں ہے. اسلامی سوچ کیا ہے؟ یہ الفاظ میرے ہیں, میں کتابوں کی بات بتلا رہا ہوں. اسلامی سوچ یہ ہے کہ ہمیں موت سے ڈرنا نہیں ہے, البتہ نہ مرنے کے لیے جو اسباب اختیار کیے جا سکتے ہیں, یعنی بیماری سے بچنے کے جو طریقے اس لائن کے جو ایکسپرٹ لوگ ہیں انہوں نے بتائے ہیں, ان کو اختیار کرنا یہ اسلامی ذمہ داری ہے. اس دن عصر کی تعلیم میں نے ایک روایت پڑھی تھی ترمذی کی. اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں
کہ اللہ تعالیٰ نے جو بھی بیماری اتاری ہے اس کی اللہ تعالیٰ نے شفا کو بھی اتارا ہے، دوائی کو اتارا ہے، لہذا اے لوگوں تم دوائی استعمال کیا کرو۔ یہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے اس امت کو پیغام اور میسج دیا، لیکن دوائی اختیار کرنے کے بعد، سبب اختیار کرنے کے بعد ہمیں یقین اس سبب کے اوپر نہیں کرنا، یقین کرنا ہے اللہ کی ذات پر، اور اب یہ مطلب اختیار کرنا ہے کہ کرنے والی ذات اللہ کی ہے، یعنی ہم نے اگرچہ اس دوائی کو استعمال کر لیا لیکن پھر بھی اگر اللہ چاہیں گے تو اس کے بعد ہمیں دنیا سے اٹھا لیں گے، اس لیے کہ ہمارا یقین ہے اس آیت پر جو سورہ نساء کی آیت نمبر 78 ہے، جس میں اللہ تعالیٰ یہ فرماتے ہیں اَيْنَمَا تَكُونُوا يُدْرِكُمُ الْمَوْتِ وَلَوْ كُنْتُمْ فِي بُرُوجٍ مُشَيَّدَةٍ۔ اس کا ترجمہ یہ ہے کہ تم جہاں بھی کہیں رہو تمہیں موت آ پکڑے گی، وَلَوْ كُنْتُمْ فِي بُرُوجٍ مُشَيَّدَةٍ، اگرچہ تم مضبوط قلعوں کے اندر، مضبوط محلوں کے اندر کیوں نہ بند ہو جاؤ۔ اگر انسان موت سے ڈرنے کے لیے اعلیٰ درجے کی کوٹھریوں میں بند ہو جائے، اپنے آپ کو لوکروں کے اندر بند کر لے اور اس کی موت کا وقت متعین آ جائے، کوئی طاقت نہیں ہے جو اس کی حفاظت کر سکے۔ لوگ کہتے ہیں فلاں صاحب ہے جن کے ساتھ اتنی سیکورٹی رہتی ہے، اتنے گارڈس رہتے ہیں اور ان کے اوپر پرندہ بھی پر نہیں مار سکتا، ان کا کوئی بال بیکا نہیں کر سکتا۔ آپ بتلائیے اعلیٰ درجے کی سیکورٹی ہونے کے باوجود اگر کسی کو اٹیک پڑ جائے تو کیا اسے سیکورٹی گارڈ روک سکتے ہیں؟ جو حفاظتی دستے ہیں اس کی حفاظت کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے۔ پتہ چلتا ہے کہ کرنے والی ذات اللہ کی ہے، لیکن حفاظت کے انتظامات استعمال کرنا یہ ہماری شرعی ذمہ داری ہے۔ خالد بن ولید کے قصے سے یہ بات سمجھ میں آتی ہے۔ آپ جانتے ہیں ان کے بارے میں بعض مورخین نے لکھا ہے کہ اتنی جنگیں انہوں نے لڑی ہے کہ بدن کا کوئی حصہ ایسا نہیں تھا، اکثر حصہ وہ تھا جس پر ان کے جنگوں میں تیر لگے تھے اور وہ اعلیٰ درجے سے زخمی ہوئے تھے، لیکن جب موت کا وقت آیا تو اپنے بستر پر لیٹے ہوئے تھے اور جو جاتے جاتے ہوئے یہ اعلان کر کے گئے، یہ پیغام اس امت کو دے کر کے گئے کہ اگر موت وقت سے پہلے آتی تو میری موت بستر پر نہ آتی بلکہ میری موت میدان جنگ کے اندر آتی۔ پتہ چلتا ہے کہ کرنے والی ذات اللہ کی ہے، اور کوئی انسان اپنی زندگی کے متعین وقت سے نہ ایک سیکنڈ پہلے جی سکتا ہے اور نہ اس کے بعد میں مر سکتا ہے۔ کسی نے ایک مشہور لطیفہ ہے، بادشاہ سے کہا موت کے تعلق سے، تو بادشاہ سلامت کے پاس بیماری آئی اور اس بیماری نے بادشاہ سلامت سے کہا کہ بھائی مجھے اس بیماری کی وجہ سے تمہاری جو رعایا ہے، تمہاری جو سلطنت میں زندہ لوگ ہیں، ان کے 50 لوگوں کو دنیا سے اٹھانا ہے، ان کو ختم کرنا ہے۔ لیکن بادشاہ نے جب اس کو اجازت دے دی تو بجائے 50 کے اس نے 5000 کو ختم کر دیا۔ اب بادشاہ نے معلوم کیا، ویسے ہی لطیفہ ہے سمجھانے کے لیے، تو بادشاہ نے اس سے معلوم کیا بھائی تم نے تو 50 کو کہا تھا 5000 اٹھا لیے۔ کہنے لگے مارا تو میں نے 50 کو ہی ہے بیماری سے، باقی تو خود بخود وحشت سے مر گئے۔ اس وقت وحشت اتنی پھیلی ہوئی ہے کہ میں بتا نہیں سکتا، مجھے حیرت ہوئی اتنی وحشت۔ ایک پونے سے مفتی صاحب ہیں میرے پاس، ابھی بھی وہ اس میسج ہے، انہوں نے مجھے میسج کیا اور ایک مسئلہ انہوں نے معلوم کیا کہ ہمارے یہاں ایک تنظیم ہے جس میں مسلم لڑکے جڑے ہوئے ہیں، ینگ لڑکے، اور وہ تنظیم پچھلے کئی دنوں سے غیر مسلموں کے مردوں کو اٹھا کر کے اپنی ذمہ داری پر شمشان گھاٹ لے جا کر کے دفنا، ان کا آخری رسم ادا کر رہی ہے۔ یہ بتلائیے شریعت اس سلسلے میں کیا اجازت دیتی ہے؟ وہ معلوم کر رہے تھے اور انہوں نے جو آگے بتلایا وہ حیرت کی بات ہے۔ وہ بتلایا کہ ایسے مردے یہاں لاوارث پڑے ہوئے ہیں غیر مسلم بھائیوں کے، جن کا کوئی گھر کا فرد اور وارث ان لاشوں کو شمشان گھاٹ تک لے جانے کے لیے تیار نہیں ہے، کہ ہمارے وہ مسلم بھائی ان کو اٹھا کر کے لے جاتے ہیں اور ان کی آخری رسم ادا کرتے ہیں۔ غیر مسلموں میں تو چھوڑو، جو موت سے بہت ڈرتے ہیں، بہت ڈرتے ہیں، ہمارے مسلمان بھائیوں میں اسی کالونی کے ایک بھائی نے ابھی 4 دن پہلے مجھ سے مسئلہ معلوم کیا کہ ہمارے یہاں محلے میں ایک عورت کا انتقال ہوا اور ان کی لڑکیاں تک ان کو غسل دینے کے لیے تیار نہیں ہوئی۔ کیا ہے، اتنا کمزور ہو گیا ایمان ہمارا؟ ہمیں وہ بھی اختیار نہیں کرنا کہ کرنے والی ذات اللہ کی ہے اور آگے بڑھ گئے بلا وجہ کے، اوور کانفیڈنس، اور یہ بھی نہیں کرنا
کہ اپنی ماں کو ہم غسل دینے کے لیے آگے نہ بڑھیں صرف اس لیے کہ اگر غسل دیں گے تو یہ بیماری ہمیں لگے گی اور ہم مر جائیں گے. ارے بھائی آپ بتلائیے ایک موٹی سی بات, وہ ڈاکٹر جو گورنمنٹ جاب کرتا ہے, میں جانتا ہوں ہمارا دوست ہے, انہوں نے بتایا کہ ایک آدمی کورونا پازیٹیو ہے, رپورٹ آئی ہوئی ہے, وہ کٹ پہن کر کے اس پیشنٹ کو جو کورونا پازیٹیو ہے میڈیکل کے اکارڈنگ چیک اپ کے بعد کٹ پہن کر کے اس کو دوائی بھی دیتا ہے, انجیکشن بھی لگاتا ہے اور اس کا علاج بھی کرتا ہے. تو ایک ڈاکٹر جب کٹ پہن کر کے ایک پیشنٹ کو جو یقینی طور پر پازیٹیو ہے دوائی دے سکتا ہے, اس کا علاج کر سکتا ہے, تو کیا ہم اپنی اس ماں کو کٹ پہن کر کے غسل نہیں دے سکتے جس ماں نے ہم کو اس وقت میں جنم دیا جب ہم دنیا کے اندر آنے کے لیے بھی تیار نہیں تھے؟ ماں کے حقوق بتلانے کا موقع نہیں ہے, میڈیکل سائنس آپ پڑھیے گا, سب پڑھے لکھے لوگ ہیں. ایک ماں اپنے بچے کو جنم دیتے وقت جس تکلیف کو برداشت کرتی ہے, سائنس کی کتاب کہتی ہے, میڈیکل سائنس کی, کہ اگر انسان کی 18 ہڈیوں کو, کتنی 18 ہڈیوں کو ایک ساتھ توڑ دیا جائے تو جتنی تکلیف انسان کو 18 ہڈیوں کے ایک ساتھ ٹوٹنے کی وجہ سے ہوگی اتنی تکلیف ماں کو اس وقت میں ہوتی ہے جب ماں اپنے بچے کو جنم دیتی ہے. اور ہم اس ماں کے لیے یہ مسئلہ پوچھتے ہیں کہ ان کا انتقال ہو گیا, ان کو غسل دیں یا نہ دیں؟ کتنا کمزور ہو گیا ہمارا ایمان. اس درجے ایمان کے کمزور کرنے کی ضرورت نہیں ہے بزرگوں, یہ مقدس مہینہ چل رہا ہے, ہم جو اسباب ہیں جو بچنے کی تدبیریں ہیں ان کو فالو کرے, ان کو اختیار کرے, لیکن یقین کرے اس بات پر کہ اللہ کی ذات کرنے والی ہے, اور یقین کرے اس بات پر کہ جو ہماری موت کا متعین وقت ہے اس سے پہلے ہم نہیں مر سکتے. کتنے لوگ ہیں جو حکومتی سطح پر اعلیٰ درجے کی سیکورٹیاں رکھتے ہیں, آپ نے نہیں سنا راجیو گاندھی کے بارے میں کتنی سیکورٹی تھی اور نہیں مرے وہ؟ آپ نے نہیں سنا ان انسانوں کے بارے میں جنہوں نے کورونا ویکسین لی اور اس کے باوجود وہ دنیا سے رخصت ہو گئے؟ یہ چیزیں ہم بتلاتی ہیں کہ کرنے والی ذات اللہ کی ہے, اس لیے سبب اختیار کرے اور اللہ کی ذات پر بھروسہ اور یقین کرے. اس درجے ہم نہ گھبرائیں, اس درجے ہم نہ ڈریں اس بیماری سے کہ ہم اپنے ان مردوں کو بھی دفن نہ کریں, ان مردوں کو بھی کفن نہ پہنائیں اور ان مردوں کو بھی غسل نہ دیں جو کورونا پازیٹیو نہیں ہیں اور بیماری میں دنیا سے رخصت ہوئے. اس لیے یہ بات میں کہہ رہا ہوں کہ اگر کسی کو نزلہ کھانسی ہوا اور اس کا ہم نے چیک اپ بھی نہیں کرایا, رپورٹ بھی نہیں آئی اور گھر میں وہ رخصت ہو گیا, ہم اس کو نہلانے کے لیے تیار نہیں, اس کو کفن پہنانے کے لیے تیار نہیں. ارے بھائی اپنے ہاتھوں میں دستانے پہن کر, کٹ پہن کر, مکمل طریقے سے اللہ کی ذات پر بھروسہ اور یقین کر کے اگر ہم اس کو غسل دیں گے, کفن دیں گے, آپ یقین کیجیے گا کچھ نہیں ہوگا. اسی مسجد کے ایک ساتھی ہیں عاصم بھائی, آپ جانتے ہیں اسی مسجد سے ان کا تعلق ہے. پچھلے سال جب یہ بیماری پھیلی, آپ جانتے ہیں تبلیغی جماعت کے بڑے فعال اور اہم رکن ہیں ہمارے, انہوں نے کتنے کورونا پوزیٹیو لوگ جو مر چکے تھے ان کو اپنے ہاتھوں سے غسل دے کر کے دفنایا. کیا وہ زندہ نہیں ہے ہمارے درمیان میں؟ پرسوں میں دیوبند بیٹھا تھا, ہمارے حضرت نے بتلایا ان کے ایک بھتیج داماد ہیں قاری وامس صاحب, وہ دیوبند میں جو بھی ان کے ملنے والوں میں انتقال کرتا ہے اس کو غسل دیتے ہیں صرف ثواب کی نیت سے, اور ایسا نہیں ہے کہ معمولی درجے کے آدمی ہیں, اللہ نے بہت دولت سے نوازا. ابھی پرسوں ہی دسترخوان پر افطار پر ہمارے حضرت نے ہمیں بتایا کہ وہ انسان جو کورونا پوزیٹیو رپورٹ آنے کے بعد میں مرا, قاری وامس نے ان کو غسل دیا اور الحمدللہ ہمارے درمیان میں زندہ ہیں. تو بہرحال اگر بات میں صحیح کر پا رہا ہوں, کاش کہ سمجھ جائے, اتر جائے تیرے دل میں میری بات, ہم اس درجے بزرگ کو یقین کرے کہ کرنے والی ذات اللہ کی ہے اور اتنا نہ ڈرے کہ ہم اپنی ماؤں بہنوں کو بھی اور اپنے گھر کے مردوں کو بھی غسل اور کفن میں بھی پیچھے ہٹ جائیں. اللہ رب العزت ہم سب کے ایمان کو کامل اور مکمل فرمائے اور اس بیماری کو اللہ تعالیٰ دنیا سے ختم فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.